السلام عليكم. ليش تو يديكي ماج؟ انا هو روڈ کے سائیڈ پہ اور ابھی یہ ان کے یہ چاول کا وہ ہے ابھی یہ چاول وغیرہ کھا رہے ہیں تو یہ ہمارے دوست لوگ چلے گئے تو تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ دونوں سے ملاقات ہوگی قدرتی قدرتی طور پر یہ دیکھ یہ آئلی ہے قدرتی طور پر یہ آئلی ہے یہ بہت ہی خوبصورت اور نایاب قسم کی روزہ ہے دادا یاقوت تھے کہ نا اور دادا مارکی تھے کہ نا الگ لیٹ تو افریقن بالکل افریقن پر گارنٹی ہے سر اچھا نیلم مارکی اچھی صحیح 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 اور دریاف سا پرائز تھے کیا پرائز ہے اس کی بھائی 15,000 روپئے 15,000 روپئے اچھا دادا کلاش سیریز شارہ دادا یہ دادا دا یو گھنٹہ چلے دا تا دا لگ رہا دا مانا ہے اللہ ہاں یہ دیکھے نا اس میں کوئی نقشہ ہاں پاڑا چنار میں بھائی سے لیے اچھا اور یہ دیکھے کوئی نقش بھی بنایا گیا ہے اس میں نا ہاں اس کی کیا پرائز ہے 30,000 اچھا دینے لگ لائٹ ہو نہیں پھر بھی آ رہے ہیں اچھا بہت خوبصورت ہے بہت اعلیٰ دوستو یہ میں نے آج لیا ہوا یہ دیکھے یہ مجھے خود اپنے لیے بہت ہی پسند ہے یہ باقی یہ دوسرا تو خیر ایمرلڈ کا ہے یہ میرے اپنے ہیں تو یہ مجھے بہت پسند ہے یہ والا انشاءاللہ لوں گا کبھی انشاءاللہ جی تو دوستو میں آج یہاں پہ آیا ہوا ہوں اور یہ میرے پاس ایک وہ ہے شیشہ ہے یہ دیکھیے بھائی صاحب بیٹھے ہوئے یہ بھائی صاحب بیٹھے ہوئے بابا جی سنگے طبیعت خر ہے کیا نا ٹک ٹاک تازہ خیر جی طبیعت خر ہے ٹک ٹاک تو یہ ان کے پاس یہ ساری چیزیں ہیں بہت ہی خوبصورت پڑے ہوئے ہیں یہ سارے اوریجنل غاق کو پگنشتا اوریجنل پگنشتا کنا اتیت مرے اتیت تے کنا اتیت روپا سمدہ ٹھوڑ کنا ہاں ہاں صحیح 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 خبر ہے
اب اب کر نہ جی نہ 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 میرا بھائی خوشحال سی تارے کب دے پھر روزے جی ایرانی اب سو دے گرام پسو دے گرام نے دانی سا پسو گرام نے ہاں بس جدا دی سرا تو ہے زیادہ سو دا مڑا خود ہے تو گورا دا کو مونگ اپلوڈ کو جی بیا خود ہوتا سی 5000 روپے لگا نو بتا 5000 اور یہ سارے 3000 کا جی موبائل کے لگا پتہ صحیح بارہ دور آؤ کر آؤ دیر کر بس ان شاء اللہ آؤ آؤ ماں تو پتہ رہا ماں تو پتہ رہا موزنیٹ پہ سب آن دے سب قیمت دے پانچ کیرٹ دانا صحیح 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 تیرے پھر روزو سا پرائز سنے لیجی دا یا دا یا دا یا دا بدل بدل دو رنگو پسو دس ہے اچھا دوستو یہ 2000 میں یہ بھائی دے رہے ہیں ود رنگ دا والے دا ہو تیر ارزان ہے اور کوئی ارزان ہے نا اور کوئی گران گران ہوا ہے گران گران ہوا ہے مڑا گران گران چھے ہوا ہے شیخ ملتون نا وکیل سے بورکی کی دیکھو نہ عادت دریا چلو نو ہاں